بات ہے۔ چلو حکم کیتا نے وطن والے تو پھر سنو بھی صحیح۔ شیخ سے دوستانا بری بات ہے، شیخ سے دوستانا بری بات ہے، اس میں آلا ملانا بری بات۔ شاباش شاباش، ہاتھ امام حسین بادشاہ کی ذری نال بچو رہے بھائی، لگا سر چامی جڑا علی دا صدقہ ٹکڑ کھاندے سر چامی، سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، سنت مصطفیٰ ہے یہ ذکر علی، اس پہ یوں گلی اٹھانا بری بات۔ کیا بات ہے کیا بات ہے، نہ ہتھوں میرا سلام ہے، جڑا حج کر دیتا عید وال چٹھے بھائی سونڈ والا مشتاق حسین اس میں لگ رہا جی۔ اب آ دوسرا منتر حصہ بھی لگی آ، لیکن تاریخ دا تو اتھے رکھنا کی بات کر سا ہے جڑا میں شیر پڑھن لگا جڑا میں دوسرے لا لگا رہے جی۔ چلو یہ نیاز آن لگ پی ہے تے میں بیٹھا ہوں ہاں۔ چلو جیڑا میں شعر پڑھ لگا، کائنات دی قیمت دی 17 سرچا، جیڑا بندہ نہیں بول سکتا تو پھر میں نے سمجھتا ہوں سارا دن سارے تقریباً جو دی مجلس شروع ہوئی وہ بندہ بولے ہی نہیں، وہ چپ دبا چاہے نال والے بندے کا حق بنتا ہے۔ جڑا میں شیر پڑھا 70 مکے، وہ نال والے بندہ جڑا نہ بول سکے وہ موڈا لا کے آ کے سلام ہوئی چپ دبا چاہ، میں کچھ نہیں آ سکتا۔ تاریخ کا جج ضرور بہت بڑا باب، میں شیر بند کر لگا اپنی محفل سے جس کو اٹھا دے نبی، بول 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 جس بندے کو گل کی سمجھ آئی ہوگی یار تاریخ نسلوں کی خیر ہوئے، ہاتھ کسی کمی نہیں رکھے چکن ہوئے جڑے سے کرتی تائید بس اٹھے اس میں لگ رہا تاریخ دنیا دراز ہوئے نا اپنی محفل سے جس کو اٹھا دے نبی، اپنی محفل سے جس کو اٹھا دے نبی، اس کو دل میں بٹھانا بری کوئی طبیعت کھلی ہے میرے خیال نیند گڑ گئی ہے۔ چلو اگر بیدار ہو گئے ہو تو ایک شیر میں ہور پڑھ دے، میں پہلے بھی آخیا کسی شیر کی میں وضاحت نہیں کرنی، اس شیر کی بڑے سمجھدار تے سیاح مجمع ہور کیڑا ہو سکتا ہے، بہت سمجھدار چہرے میرے سامنے تشریف فرماؤ۔ کہنا ہوتی کی مندی 17 پھر ایک شیر بند کر لگا، موت کے منہ موت کے منہ میں سرکار کون کو، سرچا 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 میرا ساتھ چھوڑنا نہیں، موت کے منہ میں سرکار کون کو، موت کے منہ میں سرکار کون کو، چھوڑ کر بھاگ جانا بری بات۔ شاباش شاباش، خیرات والے ہاتھ اٹھتے پے نے، ہر بندے کا ہاتھ نہیں اٹھ سکتا، جی خیرات لبنی اس بندے کا ہاتھ اٹھنا۔ تھوڑیاں دنیا ہوئیں جی بسم اللہ کرا، تھوڑیاں دنیا ہوئیں۔
چلو تسا سونا سنیا میرے دل لائی جی میں ایک یا دو شعر پڑھسا تسا سنیا بھائی کمال ہے تے میرا دل چاہندا ہے جی میں شعر بھی اس تو وڈا جناب نو سناواں گل میں قرآن دی کرن لگا اگر ہاں ٹھر جاوے تو پھر عزیز سمجھ کے بھرا سمجھ کے چھوٹا پتر سمجھ کے تھوڑی جی حوصلہ افزائی ضرور کر دی ہے اگر میرا حق بنے تو رہتی داد نہیں اگر میرا حق بنے تو میرے نال بولنے سرچا اس تو وڈیا سترا جناب دے حوالے کر لگا مصطفیٰ کی جو زوجہ وہ مذہب کی ہے سرچا بھی سرچا بھی دکھ لگ سی سمجھ تو تے جس ورے دا تائید واسطے ہاتھ لو کیا مصطفیٰ کی جو زوجہ وہ مذہب کی ہے مصطفیٰ جو زوجہ وہ مذہب کی ہے اس کا داد چھپانا بری بات کیا بات ہے کیا بات ہے بھائی نہ تھر سلام ہے ہاتھ سے مالک دوری زندگی دراز فرما دے اچھا ٹھیک ہے جی مالک تو ایک میں شعر اور پڑھا میں ان کے سیدھے اور نہیں پڑھا میں پہلے بھی ذاکر نو وقت شناس ہونا چاہیے لیکن میں شعر ایسا پڑھ کے جاواں جو صبح ہوندے تائیں شعر دی تازگی یہ تہاڈے ذہن وچ برقرار رہے ذاکر آدن نہ جو میں دیواراں تے لکھیا دیواراں تے لکھیا ہوئے مٹی پیندے دلوں کے اتنے لکھنا ہے تاکہ شعر دی تازگی جب تک مجلس جاری رہے جس وقت میرا وارہ تو یاد آوے شعر دی تازگی تو ذہن تھوڑی برقرار ہو جاوے تھوڑی مزید تازہ ہو جاوے میں پہلے بھی آکھیا کسے شعر دی وضاحت نہیں کرنی وضاحت اس دی بھی نہیں کرنی تو اتنے سیانے اتنے سمجھدار میرے سامنے سر چاوڑے کا میرے پاس جو نبی کہے جو نبی کہے جو نبی جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے جو نبی کے جنازے سے غائب ہوئے ان کو